حضرت مولا حسین چیلم کرنے کے لیے میں سب مومنوں کی نیابت میں آیا ہوں، خصوصاً ان مومنوں جنہوں نے نیاز لنگر میں حصہ لیا اور کہا شاکر بھائی مولا حسین کے چیلم کی نیاز میں یہ لنگر ہمیں شامل کریں۔ حسین کا میں آپ سب کی نیابت میں سلام کرنے آیا ہوں، دعا کرنے آیا ہوں، اور اس جنہوں نے لنگر نیاز میں حصہ لیا محرم چیلم میں سب کے لیے دعا، جنہوں نے میرے اوپر ذمہ لگایا چیلم کے دن شاکر بھائی زیارت کرنا، سلام کرنا، گنجے شہدا اور مولا حسین کو سلام کرنے جا رہا ہوں۔ چیلم ام رباب ام پرواہ اللہ اکبر، اے جناب قاسم Yeah.
نعز فاطمة اليوم اليوم نعز فاطمة آج دن ہے فاطمہ زہرا کو تعزیت پیش کرنے کا اليوم اليوم نعز فاطمة اس لفظ کا یہ ترجمہ ہے حسین کا چیلم ہے شہادت کا پرسادے ہیں بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو امیر المومنین کو انبیاء کرام کو اللہ اکبر چہلے میں امام حسین کے مناظر دکھے ہر ایک کی آنکھ گریا کر رہی ہے غم حسین میں اے حسین اے میرے مولا پوری دنیا کے عاشق آپ کے غم میں گریا فرما رہے ہیں اللہ اکبر